gratification of having someone like that as your great great grandfather is mixed with the legacy of partition and what it meant for my family, and having never been to Lahore, that I almost thought there was very little left of his legacy at all in Lahore, if you can imagine. سعادت حسن منٹو ایک کہانی میں لکھتے ہیں کہ 1947 کے فسادوں میں جب لوگوں نے مال روڈ پر سر گنگا رام کے مجسمے پر حملہ کیا تو ان کی وہاں پر موجود پولیس سے لڑائی ہو گئی۔ اس لڑائی میں ایک شخص کو بہت زیادہ چوٹیں لگیں۔ اس کے ساتھی نے زور سے نعرہ لگایا کہ اس کو گنگا رام ہسپتال لے چلو۔ وہ مجسمہ تو اب لاہور میں موجود نہیں، لیکن گنگا رام ہسپتال یہیں پہ۔ آج کی لاہور ڈائری میں ہم بات کریں گے انوویشن کی، انسانیت کی۔ آج ہم بات کریں گے سر گنگا رام کی۔ سو سر گنگا رام جو ہیں وہ لاہور میں ایگزیکٹو انجینئر تھے آف دی پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ۔ جتنی گورنمنٹ کی عمارتیں بن رہی تھیں اس کی کنسٹرکشن کی سپرویژن بھی پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ کے ہاتھ میں تھی، یعنی کہ سر گنگا رام کی سپرویژن کے نیچے وہ کام ہوتا تھا۔ آرکیٹیکچر کے جو شعبہ ہے اس میں ایک لفظ ہے، اس کو کہتے ہیں سینس آف پلیس۔ کچھ بلڈنگس کی وجہ سے جو ہے لاہور لاہور لگتا ہے۔ مال روڈ کا سفر ایک طرف سے شروع کریں تو پنجاب یونیورسٹی کے کیمسٹری ڈپارٹمنٹ سے لے کر اگر آپ جی پی او چوک تک چلے جائیں، اس کے ساتھ ہی لاہور میوزیم کی عمارت ہے۔ پھر اس کے آگے آئیں تو آپ کو جنرل پوسٹ آفس اور لاہور ہائی کورٹ کی جو بڑی شاندار عمارتیں، جو برطانوی طرز تعمیر کا شاندار نمونہ ہے، وہ نظر آتا ہے۔ سر گنگا رام کی وراثت لاہور میں ہی نہیں بلکہ پورے پنجاب میں پھیلی۔ اوکاڑا کے قریب رنالا خورد کے علاقے میں انہوں نے اس زمانے میں اپنی جیب سے ایک ہائیڈرو پاور پلانٹ لگایا جو آج بھی آپریشنل ہے۔ اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ ننکانہ صاحب میں انہوں نے ایک گاؤں بھی بسایا جسے آج بھی لوگ گنگا پور کہتے ہیں۔ آبادکاری سکیم دے تحت سر گنگا رام نے ایتھے تقریباً 300 مربع جگہ جڑی سی نا انہوں آباد کیتا، جہدے چوں اے 100 مربع جگہ جڑی سی نا انہیں اپنے نام تو منسوب کیتی۔ انہاں دے نام دی نسبت دے نال اس گاؤں دا نام جڑا سی نا وہ گنگا پور رکھیا گیا۔ اور وہ بڑا قابل انجینئر سی، انہیں ریلوے اسٹیشن تو گنگا پور تک آن واسطے ایک ٹرام بنائی سی جڑی گھوڑے نال چلدی سی، تقریباً سن 2000 تک وہ چلدی رہی ہے، پھر وہ بند ہو گئی۔ ان کو سر کا ٹائٹل بھی الاٹ ہوا اور ان کو زمین بھی الاٹ ہوئی۔ یہ زمین جو ہے یہ اس علاقے میں تھی جہاں پہ کچھ اگتا نہیں تھا۔ سر گنگا رام نے وہاں پہ نہر کے ساتھ ایک ہائیڈرو الیکٹرک پلانٹ لگایا بجلی بنانے کے لیے۔ رنالا ہائیڈل پاور اسٹیشن پاکستان کا سب سے پرانا ہائیڈل پاور اسٹیشن ہے۔ تو سر گنگا رام نے کیا کیا کہ زمینوں کے برابر ایک نہر نکالی، ٹھیک ہے، وہاں لفٹ اریگیشن پمپس لگایا جن کو مقامی لوگ بمبیاں کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ پانی کو لفٹ کرتے ہیں، اگلی نہر جو زمینوں کے برابر نکالی گئی اس میں ڈالتے ہیں، اس سے زمینوں کو پانی ملتا ہے اور اس سے زمینیں سیراب ہوتی ہیں اور آج سارا علاقہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ سارا خوشحال ہے اور اس میں زمینیں آباد ہیں۔ اور اس ساری کاشتکاری سے جو انہوں نے پیسہ کمایا اس پیسے سے انہوں نے فلاح و بہبود کا کام کیا، جن میں سب سے اولین جو ہے لاہور کا سر گنگا رام ہسپتال ہے۔ پھر اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو بیوہ خواتین کے لیے ودھوا آشرم ہے، اسی طرح یتیم بچوں کے لیے اناتھ آشرم جس کو اگروال آشرم بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو لولے لنگڑے اپاہج لوگ تھے ان کے لیے اپاہج آشرم بھی راوی کے کنارے بنایا گیا تھا۔ سر گنگا رام کی موت لندن میں ہوئی تو اس کے پھر کچھ وقت کے بعد 14 اگست 1927 کو ان کے بڑے بیٹے لالا سیوک رام ان کے اپنے والد کی آخری رسومات کرنے کے لیے ہری دیوار گئے اور وہاں ان کی استھیوں کی آدھا حصہ گنگا میں بہا دیا اور استھیوں کا آدھا حصہ لاہور میں، یہ جہاں پہ ان کا اپاہج آشرم قائم تھا، اپاہج آشرم کے پہلو میں اس جگہ پہ ایک باغ تھا جہاں پہ ان کو دفن کیا گیا۔
I thought I was a black sheep for being a politician in the family and for wanting to lead, you know. And then here I'm learning about this man who had built model cities and model communities that included women's gathering places and places for children and schools for girls. You know, it's shown me that his legacy is much bigger than the broken pieces of our history, and some of the ways that people want to divide us.